बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुस्तफ़ा मैदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा जी। थंबनेल पर आपने देख लिया होगा, मज़ाहिर अली नकवी की कोशिश, दो खतूत दो दरखास्तें, रास्ता कोई नहीं, अब आगे क्या होगा। जैसे नाज़रीन आपको पता है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में मज़ाहिर अली नकवी जो सुप्रीम कोर्ट के एक जज हैं, उनके ख़िलाफ़ एक रेफरेंस जो बैरिस्टर दाऊद साहब हैं यानी उन्होंने फ़ाइल किया था, और कुछ और भी दरखास्तें थी के हवाले से। करप्शन केसेस हैं, कुछ प्रॉपर्टी, कुछ प्लाट्स, और जनाब होर भी बड़ा लेना देना था, यानी चक्कर यानी करोड़ों रुपए की गेम है। तो उस पर जनाब ये रेफरेंस जो था ये आया उमरत बंदयाल के दौर में, और उस वक्त जो सीनियर जज थे सरदार तारिक मसूद साहब और चीफ जस्टिस जो अब मौजूदा हैं जनाब फैज़ ईसा साहब, इन्होंने मज़ाहिर अली नकवी को के मतलब उमरत बंदयाल को यानी खतूत भी लिखे कि ये बड़े सीरियस किस्म के एलिगेशंस हैं। और उसके बाद आपको पता है एक आडियो लीक हुई थी और ट्रकां ली भी हुई सी, परवेज़ इलाही साहब की भी इन्होंने नाल हुई सी। तो उस पर एक कमीशन भी बना था जिसको उमरत बंदयाल ने यानी उस पर स्टे दे दिया था, आपको याद होगा। तो यानी वो भी मामला हाली यानी पेंडिंग ही है। तो ये वही मज़ाहिर अली नकवी साहब हैं जिनको उमरत बंदयाल ने अपने साथ बिठाकर ये कहा था कि जी मैं खामोश पैगाम दे रहे हैं, पता नहीं हूँ किनू दे रहे सन खामोश पैगाम। खैर एनीवे, तो मज़ाहिर अली जब ये रेफरेंस अभी समाअत के लिए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में मंजूर हुआ, तो 5 रुकनी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है यानी उसने इसकी कार्रवाई शुरू की है, और 2 नोटिस दिए गए मज़ाहिर अली नकवी को, और उनसे पूछा गया कि ये जो आप पर करप्शन के केसेस हैं, ये मामलात हैं, तो आप इन मामलात के जो जवाबात हैं वो मेहरबानी करके दें। तो मज़ाहिर अली नकवी साहब ने जनाब बजाय जवाब देने दे तो जजेस पर ही एतराज़ करना शुरू कर दिया। और फिर जब वो यानी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जब बहस मुबासा हुआ, तो ये सारे जो एतराज़ात थे तकरीबन उन्होंने यानी वापस ले लिए। उसके बाद उन्हें दूसरा जो है वो पेश किया गया, जो नोटिस था वो उन्हें भेजा गया। तो यानी उस पर जनाब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई रुकवाने के लिए दरख्वास्त दी, और उसमें उन्होंने जस्टिस ईसा साहब पर भी यानी मुतसब होने का इल्ज़ाम भी लगाया, और उसमें इस खदशे का इज़हार किया कि उनके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई जो है वो यानी तअस्सुब की बुनियाद पर की जाएगी। तो उधर जनाब हाल तक तो कोई हासिल नहीं हुआ, और स्टिल जनाब बार बार यानी वो खतूत भी लिख रहे हैं, बार बार यादानी भी करवा रहे हैं कि जनाब मेरी जो है वो एप्लीकेशन जो है वो समाअत के लिए जनाब क्यों नहीं लगाई जा रही। तो वो मेरा ख्याल है मज़ाहिर अली नकवी साहब हाली भी उमरत बंदयाल ख्वाब जिस तरह होंगे ना ख्वाबा ख्यालों के विच, ठीक है जी। तो वो मेरा ख्याल में अभी भी यानी उसी चक्कर है सन कि जब कोई इस तरह की दरख्वास्त आती थी तो जनाब मनपसंद दरख्वास्त उमरत बंदयाल फ़ौरन लगा देते थे समाअत के लिए, तो फिर मनपसंद फैसला तो मनपसंद बेंच भी। तो अब यहाँ पे अब ज़ाहिर बात है कि यानी ओ जी कोई सहूलत नहीं है। और जहाँ तक मज़ाहिर अली नकवी के मतलब जो रेफरेंसेस हैं उसकी डिटेल जितनी मैंने पढ़ी और इनके जो जवाबात पढ़े हैं, और इन्होंने जो इवन जो दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दी है उसके मंदरजात मैंने पढ़े हैं, तो उसमें आप ये समझ लें कि एक किस्म का जो होता है ना एक इकबाली बयान होता है, यानी वो तस्दीक कर लेना उन्होंने चीज़ें दी। तो मैं ये समझता हूँ कि मज़ाहिर अली नकवी साहब के लिए यानी बचत का यानी चांस तो और भी काफ़ी लगे। आइंदा 2-3 माह में आप देखेंगे कि हाल ही बहुत ज़्यादा यानी सफाई होनी है, हाल ही तो सिर्फ शुरुआत हुई है। और अभी आप देखेंगे 15 जो दिसंबर है इसके बाद ये कार्रवाइयाँ बहुत ज़्यादा तेज़ होना शुरू हो जाएंगी। आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से और बड़ी बड़ी चीज़ें यानी सामने आ जाएंगी। ये मेरे मतलब विजदान की खबर रेडी मतलब दे रहे हैं। मुझे नहीं लगता कि अब जनाब उनकी कोई यानी यहाँ पर बचत है या यहाँ की कुछ नींद होगी। तो ये जो लौंडे लपाड़े में एक क्लिप सुन रहा था, वो जनाब वो मज़ाहिर अली नकवी साहब ने बड़ा सलाउद्दीन अयूबी पेश कर रहे हैं कि जनाब उन्होंने इस्तीफ़ा देने की बजाय सुप्रीम कोर्ट में लड़ने को तरजीह दी है, ठीक है, क्योंकि वो एक दबंग जज हैं, तो बेबाक हैं, तो ये हैं, तो वो हैं। और देखा जाए तो उन्होंने क्रेडिट है जनाब एक सबसे बड़ा, जब वो हाई कोर्ट में थे तो जो मुशर्रफ की फांसी वाला जो केस था, गद्दारी केस था, उसमें मज़ाहिर अली नकवी ने
دنیا میں یہ پہلی مثال ہوگی کہ وہ جناب عدالت ہی یعنی اڑا دیتی تھی. اور اس کے بعد یہ جو ایک وہ ٹرانسفر کا کیس تھا اور اس میں سے اعجاز الحسن اور مظاہر علی نقوی نے جس طرح جناب الیکشن دا از خود نوٹس کڈیا اور اس پر ایک بینچ بنا اور جس نے جناب آئیں بائیں چائیں کوئی سمجھ نہیں آئی, ٹھیک ہے جی, اور 14 مئی کو الیکشن کرانے دا خود ساختہ اعلان کر دیا. اور پھر تسی دیکھے کہ 14 مئی کو کتنی کامیابی کے ساتھ یہ جناب اس حکم دیتے تعمیل ہوئی اور سپریم کورٹ کی کتنی عزت افزائی ہوئی. تو یہ اس کارنامے میں بھی مظاہر علی نقوی صاحب جو ہیں جناب پورے ماشاءاللہ شامل ہیں, پورا ان کا کریڈٹ ہے سپریم کورٹ کو تقویت دینے میں, ٹھیک ہے جی. تے ڈیفینیٹلی جناب ہوں کیونکہ کوئی رستہ نہیں ہے, ریزائن بھی نہیں دے سکتے. اور میرا ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ پہلے تو ہوتا تھا نا جیسے کچھ پی سی او ججز تھے یا کرپشن کے کیسز ہوتے تھے تو وہ جناب سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی شروع ہوتے ہی ریزائن کر دیتے تھے تاکہ پینشن تے باقی جڑے للے لو بچ جان. یہاں مجھے یہ کہ اگر ریزائن کر بھی جاتے ہیں تو یہ کارروائی نہیں جی رکنی. یہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ اپنے منطقی انجام پہ جائے گی اور کرپشن ثابت ہوئے گی تے لینے دے دینے پہ جانے, پینشن کی لبنی ہے. تو لہٰذا جناب جو ہے یعنی بچت کا کوئی رستہ نہیں ہے. تو مظاہر علی نقوی صاحب کو بس یہی راستہ ہے کہ جڑے دن وہ یعنی گزار لین واپس انہوں نے 1 روپیہ کرنا پینا ہے. یہ چیز آپ ذہن میں رکھ لیں. لیکن چلو کچھ تنخواہ لے لین, ٹھیک ہے نا جی, کہ ڈیفینیٹلی یہ فیصلہ تو امپلیمنٹ یعنی اس دن سے ہوگا یعنی جب ان کے خلاف یہ تمام چیزیں جو انڈرسٹوڈ ہیں اور اوپن اینڈ شارٹ ہیں اور اس کے بعد سپریم جوڈیشل کونسل کا فیصلہ آتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس دن کے بعد سے ان کے جو انسینٹیو ہیں وہ بھی رکیں گے اور بھی ہو سکتا ہے جرمانہ اور ساتھ کوئی ڈیفینیٹلی سزا بھی ہوگی اور ہونی بھی چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی یہ جو 75 سالہ جو ایک ملک کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو غیر جمہوری قوتوں کے بھی پٹھو ہیں جناب, ٹھیک ہے جی, ان کے کہنے پر غیر دستوری فیصلے دیتے ہیں, قومی قیادت کے خلاف فیصلے دیتے ہیں اور ملک کو نقصان پہنچاتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی میں یہ سمجھتا ہوں کہ بچت کا راستہ, کیونکہ یہ ساری قدرت کی پکڑ ہے, وہ جو میں اکثر ایک لائن کہتا ہوں کہ قدرت حرکت میں آ چکی ہے اور کوئی بھی دستوری مجرم اور سہولت کار قانون کے کٹہرے سے نہیں بچ سکے گا. قدرت کے جو قہر یعنی جو پڑا ہوا ہے اور آگے یعنی جو مزید پڑھنا ہے اس سے بچنے کا یعنی 1% بھی یعنی آپ کہنے کہ موقع یا چانس ہے تو وہ چانس مطلب نہیں ہے. تو عام فہمی مجھے یہی لگ رہا ہے جناب کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ان کی جو درخواست ہے وہ نہیں سنی جائے گی اور سپریم جوڈیشل کونسل جس کے پاس کافی مواد ہے یعنی وہی فیصلہ کر دے گی. اور اب میرے خیال میں جو ان کو جو لاسٹ ڈیٹ ایک دی گئی تھی وہ 14 دن میرے خیال ہے بس یعنی پورا ہونے والے ہیں, اس کے اندر انہوں نے جوابات دینے ہیں. تو پھر آپ دیکھیں گے کہ بڑا ریپڈلی 2-3 دن کی پروسیڈنگ میں یہ معاملہ چلے گا اور ٹائم فش جس طرح وہ شیخ رشید صاحب کرنے تھے وہ آپ بھی ویسے ٹائم فش ہو گئے تو یعنی معاملہ. اور پھر اس کے بعد جناب جڑے اگلا کوئی سہولت کار یا کوئی دستوری مجرم ڈیفینیٹلی وہ کٹہرے میں آئے گا, آپ دیکھیں گے. اور اسی طرح جناب جڑا پت جھڑ دا موسم میں شروع ہوئے گا اور جتنے بھی ہے جناب وہ کہتے ہیں نا کیاری دے جڑے فضول قسم دے کنڈے تے موزر بوٹیاں جڑیاں ٹھیک ہے جی انہوں نے ڈیفینیٹلی ختم مطلب ہونا ہی ہونا ہے. تو جناب تیاری پڑھ لو. اور اس کے علاوہ اور بھی جڑے دوجے سن جنہوں نے جناب غلط تشریحیں کی ہیں, ٹھیک ہے جی, اور آؤٹ آف میرٹ بھی لوگ آئے ہوئے ہیں. تو آپ دیکھیں گے کہ یعنی آنے والے 2 سے 2.5-3 ماہ میں انشاءاللہ یہ سب کچھ ہوگا. اور یہ کیونکہ یہ وقت کی ضرورت ہے, یہ آپ کی ملک کی ضرورت ہے. پاکستان کو اب دستور کے ٹریک پہ چلنا ہے ڈیفینیٹلی. اور یہ جو ساری بالت صفائی اب یہ سٹارٹ ہو گئی ہے, میں تو اس کا آزاد جناب پچھلے سال اپریل میں ہی میں نے ریاست کے نام بھی ایک چھوٹا سا یعنی وہ ایک مراسلہ میں نے لکھا تھا فیس بک پہ, اور میرے استاد محترم سعید چوہدری صاحب ان کے جو ویلاگ ہوتا ہے اس میں نے ان سے مخاطب کر کے ریکویسٹ کی تھی کہ جناب وڈیا نے بھی سمجھاؤ تو ریاست کے جڑے کرتا درتا میں کہ جناب جن یوتھڑے بیٹھے دے سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس وقت جناب انہوں نے انی مچائی دی سی 3 رکنی بینچ کدی بنتا پیا کدی 5 رکنی بینچ بنتا پیا اور جناب الٹی انٹرپریٹیشنز ہو رہی ہیں. تو میں نے اس وقت آپ دیکھیں آج سے 1.5 سال پہلے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ آخر جو یہ گن صاف کرنا ہے تو کیوں نہ
ان کو یعنی وقت پر ریاست ایک دستور کا راستہ لے اور قانون کے مطابق جو ہے وہ اس ساری سب کی بھل صفائی کرے تاکہ ملک جو ہے وہ صحیح جا جان تے ملک جڑا ہے وہ آگے چلے. اور اب یہ کھلواڑ جو یعنی قوم اور ملک کے ساتھ 75 سال سے قومی مجرموں نے کیا ہوا ہے انہوں نے بھی ڈکا پہ تو لو جناب ڈکا پین دا جو ہے یعنی وہ آغاز ہو گیا. اور مظہر علی نقوی صاحب جناب کوئی ہر کوشش دوڑے لا حاصل کچھ نہیں ملنا. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جناب یہ معاملہ ختم ہو کے رہنا. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی کر دیجیے, بیل آئیکن کا بٹن دبا دیجیے. ہو سکتا ہے جناب شیئر بھی کر دو اور صدقہ جاریہ سمجھ کے کر دو. یہ وہ یعنی باتیں ہیں جو اس ملک قوم کے لیے ضروری ہے اور لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا بہت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر پاکستان پر بچے بچے بیل بوٹے پر اپنا کرم کرے. اللہ تعالیٰ پاکستان کے تمام اداروں کی جو قیادت ہے اس کو دستور کے مطابق فیصلے کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ پاکستان کو اینا لوتاں تو جان چھڑائے جنہوں نے ملک کو نقصان پہنچایا. اور اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر. ملیں گے جی انشاءاللہ ایک اگلے ولاگ.